دوستو، میں ہوں دسر رحمان اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا یوٹیوب چینل اے ٹو زی ایکسٹرا، اور ابھی ہم یہاں پہ آپ کو دکھا رہے ہیں 10 horse power کا سولر ٹیول ہے، اور اس میں یہاں پہ جو ہے یہ 5 inch کی ڈلیوری ہے، اور آپ کو میں یہاں پہ دکھاؤں کہ یہاں پہ انہوں نے ایک طریقہ کار کیا ہوا، ایک ٹی لگائی ہے ہم نے یہاں پہ، اور اس ٹی کا مقصد یہ ہوگا کہ جب یہ سولر سسٹم اگر نہیں چل رہا ہے، یا مطلب جو ہے رات کو انہیں پانی کی ضرورت ہے، تو یہ رات کو بھی اس فیٹر کے ذریعے جو ہے وہ دوسرے پائپ سے پانی کو جو ہے وہ چلا سکتے ہیں۔ تو یہ بیسیکلی جو سسٹم ہے، اس میں ہم نے 330 watt کی 30 panel لگائے ہیں، جس میں اگر میں اس کی کنیکشن کی بات کروں تو اس میں 15 15 سولر پینل کی ہم نے 2 سٹرنگیں بنائی ہیں۔ اب یہاں پہ اگر میں سولر پینل کی کیپیسٹی کی بات کروں، سوری ٹائپ کی بات کروں، تو بیسیکلی اس میں مونو سولر پینل جو ہے وہ لگائے ہوئے ہیں، جو کہ یہاں پہ پنجاب کے لحاظ سے جہاں پہ ٹیمپریچر 25 degrees سے زیادہ ہوتا ہے اس کے مطابق ٹھیک نہیں ہے، بٹ کسٹمر کی ریکوائرمنٹ تھی، وہ باضد تھے کہ جو کچھ مرضی ہو جائے، ایفیشنسی ملتی ہے یا نہیں ملتی، ہم نے مونو ہی لگوانی ہے۔ سو اس لیے یہاں پہ ویسے اصولی طور پر پولی کرسٹلائن سولر پینل لگنا چاہیے تھا، لیکن مونو کرسٹلائن سولر پینل لگی ہے۔ موویبل فریم ہے، اور جو ہے آپ اس کو بڑی آسانی سے ایک سائڈ سے دوسری سائڈ پہ گھما سکتے ہیں۔ سولر پینل کا جو اسٹینڈ ہے، ایک میں جو 12 solar panel لگے ہوئے ہیں، اور ٹوٹل جو ہے مطلب سائز جو ہے اس کا اسٹینڈ کا اس طرح بنا ہوا ہے کہ اس میں 12 solar panel جو ہے وہ لگ سکتے ہیں، لیکن ابھی چونکہ 10 solar 10 10 کے 3 سٹرنگ 3 سیٹ بنے ہوئے ہیں، تو وہی آپ کو جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ چونکہ یہاں پہ ان کی 10 horse power پہ 36 panel لگنے تھے، لیکن انہوں نے کہا کہ شروع میں ہم 30 لگا کے دیکھتے ہیں، اگر ہماری ریکوائرمنٹ پوری ہوتی ہوئی تو انہیں پر ٹھیک ہے، ادروائز ہم ایکسٹرا پینل لگا لیں گے۔ تو 30 panel جب لگائے ہیں تو ان کا پانی بہترین آ گیا، اور انہوں نے کہا کہ مطلب ہمارا مقصد جو ہے یہاں پورا ہو رہا ہے، سو اس لیے ایکسٹرا پینل جو ہے انہوں نے نہیں لگائے۔ تو یہ ابھی 30 panel پر جو یہ موٹر ہے وہ چل رہی ہے۔ تو ابھی یہاں پہ جو کیبل استعمال کی گئی ہے، تو کیبل یہاں پہ 8 mm اور 6 mm کی، پازیٹیو پر 8 mm اور نیگیٹو پر 6 mm کی کیبل استعمال کی گئی ہے، اور سولر پہ